السلام علیکم ناظرین، عائشہ کے کچن میں ہم آپ سبھی کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ناظرین، آج ہم جو ہے وہ مسور کی دال کی کھچڑی بنائیں گے۔ دیکھیے، ہم نے گیس پر دیگچی چڑھا دی ہے، اس میں ہم نے دو سے ڈھائی بڑے چمچ بھر کر تیل لیا ہے۔ اب ہم اس میں جو ہے یہ ایک میڈیم سائز کی کٹی ہوئی پیاز اور ہم نے 3 ہری مرچوں کو بیچ میں سے چیر کر اس کے 2 ٹکڑے کر لیے ہیں۔ اب ہم جو ہے ہمارے تیل میں اس کو ڈالیں گے۔ اب ہم ہری مرچوں اور پیاز کو لائٹ براؤن کرنے تک بھونیں گے۔ دیکھیے، ہماری پیاز لگ بھگ لائٹ براؤن ہو چکی ہے۔ اب ہم اس میں ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم یہاں پر قریب 1 ٹیبل اسپون کے ادرک لہسن کا پیسٹ ڈال رہے ہیں۔ اب ہم اسے اچھی طرح سے جو ہے وہ بھون لیں گے۔ ہم اسے 30 سیکنڈ تک پکائیں گے۔ ادرک لہسن کے پیسٹ کو بھونتے ہوئے تقریباً 40 سیکنڈ ہو چکے ہیں۔ اب ہم اس میں مسور کی دال اور چاولوں کو شامل کریں گے۔ یہ ہم نے 1 کٹوری کے لگ بھگ مسور کی دال لی ہے، اسے ہم نے تقریباً 10 منٹ بھگو کر رکھا تھا، اور یہ ہم نے 2 کٹوری کے لگ بھگ چاول لیے ہیں، انہیں ہم نے اچھی طرح سے دھو لیا ہے۔ اب ہم دونوں چیزوں کو چاول میں ڈال کر اچھی طرح سے 10 سیکنڈ کے لیے بھونیں گے۔ پھر اس کے بعد جو ہے ہم اس میں پانی کو شامل کر کے کھچڑی میں بوائل آنے کے بعد اسے دم پر لگا دیں گے۔ ہم نے ہمارے جو ہے وہ پیاز ہری مرچ کے اس میں جو ہے مکسچر میں مسور کی دال کو ڈال دیا ہے۔ اب ہم اسے جو ہے وہ 10 سیکنڈ کے لیے بھونیں گے، پھر اس میں ہم چاول ڈالیں گے۔ مسور کی دال کو بھونتے ہوئے 10 سیکنڈ ہو چکے ہیں، اب ہم اس میں ہمارے چاولوں کو شامل کریں گے۔ دیکھیے ناظرین، ہم نے چاولوں کو جو ہے وہ مسور کی دال میں شامل کر دیا۔ اب ہم اسے اچھی طرح سے مکس کر کے اسے ہم جو ہے وہ 20 سے 30 سیکنڈ کے لیے بھونیں گے۔ ہماری کھچڑی کو بھونتے ہوئے تقریباً 30 سیکنڈ ہو چکے ہیں، اب ہم اس میں پانی کو شامل کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسا کہ ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ جب بھی کھچڑی، پلاؤ یا بریانی وغیرہ کے ہم چاول بناتے ہیں تو ہمیشہ پانی جو ہے وہ اتنا اونچا رکھنا چاہیے۔ ہم نے تقریباً پانی جو ہے وہ 2 پور اونچا رکھا ہے۔ اب ہم اس میں چمچ چلائیں گے، بسم اللہ، اور حسب ذائقہ ہم اس میں نمک ڈالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم یہاں پر 2 چمچ لے رہے ہیں، آپ اپنے ذائقے کے حساب سے نمک لیجئے۔ اب ہم اس میں اچھی طرح سے چمچ ہلائیں گے مکس، تاکہ جو ہے تمام چیزیں اچھی طرح سے ایک دوسرے میں مکس ہو جائیں۔ اب جب کھچڑی میں ایک بوائل آ جائے گا، اس کے بعد ہم جو ہے وہ دیگچی کو ڈھکن لگا دیں گے۔ ڈھکن لگا کر ہم گیس کی فلیم کو لو کر دیں گے، اور تقریباً اسے ہم جو ہے 9 منٹ تک دم پر پکائیں گے۔ دیکھیے ناظرین، ہماری کھچڑی میں بوائل آ چکا ہے، اب ہم اسے ڈھکن لگا کے 9 منٹ بعد چیک کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ناظرین ہماری کھچڑی کو دم پہ آتے ہوئے تقریباً 9 منٹ ہو چکے ہیں، آئیے اب ہم اسے چیک کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، دیکھیے ہماری کھچڑی پک کر کے بالکل تیار ہے۔ ہماری کھچڑی کے جو دانے ہیں، یہ اس کے مسور کی دال کا دانہ جو ہے یہ بھی اچھی طرح سے گل چکا ہے، ہمارے چاول بھی گل چکے ہیں ماشاءاللہ سے۔ آئیے اب ہم اسے ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں۔ سبحان اللہ، دیکھیے ہماری کھچڑی نہایت ہی خوبصورت لگ رہی ہے۔ آپ اسے اچار چٹنی کے ساتھ جو ہے وہ کھا سکتے ہیں، یا قیمے کے ساتھ کھا سکتے ہیں۔ آپ اسے ہمارے طریقے سے بنائیے، اپنے دوست احباب کو بنا کر کھلائیے، انشاءاللہ آپ کو ضرور بضرور بہت داد وصول ہوگی۔ ناظرین، یہ ڈش بننے میں تو نہایت ہی آسان ہے، لیکن یہ کھانے میں بہت ہی لذیذ ہوتی ہے۔ آپ ایک مرتبہ اسے اپنے گھر میں بنا کر دیکھیے، ٹرائی کیجیے ہمارے طریقے سے۔
اور ہمیں اپنی دعاؤں میں خوب خوب یاد رکھیے. السلام علیکم، اللہ حافظ.